खिदमत अव्वलीन मिशन वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने विक्टोरिया अस्पताल ओपीडी का इफ्तिताह कर दिया। सर्जिकल वार्ड 4 शोबा इमरजेंसी का भी इफ्तिताह किया। 3 माह की कलील मुद्दत में ओपीडी की तज़ीन और आराइश मुकम्मल की गई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की विक्टोरिया अस्पताल में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ओपीडी वार्ड की असल हालत में बहाली का काम मुश्किल था। मंसूबे पर 2 अरब 10 करोड़ खर्च हुए। प्रोजेक्ट में बहावलपुर सेफ सिटी शामिल किया है। आज बहावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल का पहला फेज कंप्लीट होकर उसको इनॉग्रेट कर रहे हैं। सबसे मुश्किल था कि इसको पुरानी बिल्डिंग को नया कैसे करना है। अगर नया हॉस्पिटल भी बनाए तो हो सकता है इतना खूबसूरत ना बने। बहावलपुर के इस हॉस्पिटल पे 2 अरब 10 करोड़ रुपया खर्च होएगा। तो बैलेटिंग में 26,000 लोगों को जिनको ज़मीनें आई थी उनको आज से डॉक्यूमेंट हैंड ओवर कर रहे हैं। 26,000 बेजमीन चोलिस्तानियों की सुनी गई। 12.5 एकड़ जमीन अलॉट की गई। चोलिस्तानियों को अलॉटमेंट लेटर भी दिए गए। चोलिस्तान के अवाम की वज़ीर आला के लिए दुआएं। जमीन मिलने से गरीब खुशहाल होगा। वज़ीर आला ने एक्सप्लोर बहावलपुर वेबसाइट का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला पंजाब ने थाना सिविल लाइन की नई इमारत का भी इफ्तिताह किया। थाने के मुख्तलिफ शोबों का दौरा, पुलिस एहलकारों से मुलाकात, सेफ सिटी प्रोजेक्ट का संगे बुनियाद रख दिया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का दौरा बहावलपुर। प्रेस क्लब की लाइफ टाइम मेंबरशिप जारी। खसूसी ग्रांट देने पर वज़ीर आला का शुक्रिया। इलेक्शन की सिक्योरिटी ड्यूटी के हवाले से अहम फैसला। मुख्तलिफ महकमों से 53,000 से ज्यादा एहलकार ड्यूटी के फराइज पर अंजाम देंगे। 31,000 के करीब मर्द, 22,000 ख्वातीन तैनात। पंजाब भर से मुलाजमीन को आज मुतालिका DPOs को रिपोर्ट करने का हुक्म। आम इंतखाबात के हवाले से तैयारियां मुकम्मल। हसास पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी कैमरे लगाए जा रहे। कमिश्नर मुल्तान इंजीनियर आमिर खटक कहते हैं, इंतजामिया के दफातर में कंट्रोल रूम कायम कर दिए हैं। इंतखाबी मटीरियल की तरसील के लिए सिक्योरिटी इक़दाम मुकम्मल। बिजली की बिला तासुल फराहमी के लिए इंतजाम कर लिया है। कोट अद्दू में इलेक्शन के सिलसिले में तकरीब हल्फ बर्दारी। डिप्टी कमिश्नर सैयद मुनव्वर अब्बास बुखारी ने जिला भर के पोलिंग स्टेशन अमले से हल्फ लिया। तकरीब में डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर की शिरकत। आम इंतखाबात के हवाले से मुल्तान पुलिस का फ्लैग मार्च। SP सिटी हसन रजा खाकी कहते हैं, फ्लैग मार्च का मकसद शहरियों को हसास तहफ़्फ़ुज़ दिलाना है। उधर सादिकाबाद पुलिस की फुल ड्रेस रिहर्सल। 6 सर्कल्स के तमाम थानों और दीगर यूनिट्स ने हिस्सा लिया। एहलकारों ने अपनी ड्यूटी के मकामात पर पेशा वराना महारत का अमली मुजाहरा किया। शहर का अमन खराब नहीं होने देंगे। मुल्की हालात की पेश नजर इलेक्शन बारे बहावलपुर पुलिस का फ्लैग मार्च। DPO सैयद मोहम्मद अब्बास ने कहा, फ्लैग मार्च से शरपसंदों को पैगाम दिया, इलेक्शन ड्यूटी के दौरान हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तैयार है। बहावलनगर में पोलिंग डे के हवाले से फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम। वॉक थ्रू गेट और पुलिस की बहारी नफरी तैनात की जाएगी। DPO नसीबुल्लाह खान कहते हैं, शरपसंद की हरगिज इजाजत नहीं होगी। इलेक्शन के मौका पर मीडिया अपना जिम्मेदाराना किरदार अदा करे। आम इंतखाबात के हवाले से बिहाड़ी में ज़ाबिता इखलाक मीडिया के हवाले से आगाही सेशन। डिप्टी कमिश्नर ने इलेक्शन इंतजाम के हवाले से आगाही दी। मियांवाली पुलिस ने रैलियों, जल्द से जुलूसों पर पाबंदी आयद कर दी। सियासी पार्टीज और आजाद उम्मीदवारों पर इतलाक, खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस नफरी तैनात। रहीम यार खान में आजाद उम्मीदवार जावेद वड़ाइच की इंतखाबी मुहिम रूज पर। उम्मीदवार ने कारकुनों के साथ शहर का दौरा किया। अड्डा गुलबर्ग, मिस्टर बाजार और सदर बाजार में उम्मीदवार तागिल बाशी के साथ इस्तकबाल किया गया। जावेद इकबाल का कहना था, अवाम 8 फरवरी को जीत के लिए बाहर निकले। DG खान में इलेक्शन की गहमा गहमी रूज पर। उम्मीदवार MPA हनीफ खान पताफी का चौक चौधरा में जलसा। कहा, सियासत को इबादत समझ कर करता हूं। मानका कैनाल में साफ पानी चलाएंगे। 8 फरवरी को हर तरफ
شیر ہی نظر آئے گا۔ NA150 ملتان سے نون لیگ کے امیدوار جاوید اختر انصاری کہتے ہیں پہلے بھی عوام کی خدمت کی، اب بھی کریں گے، ہماری کارنر میٹنگ جلسے کی صورت اختیار کر لیتی ہے۔ چوک سرور شہید کے نواحی گاؤں 134 میں نون لیگ کا پاور شو، چانڈیا برادری نے نون لیگ کی حمایت کر دی۔ ملک غلام قاسم ہنجرا، سردار امجد عباس خان چانڈیا جلسے گاہ پہنچے، کارکنوں نے ریلی پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی۔ مسلم لیگ نون کا دنیا پور میں پل محمود پر پاور شو، امیدوار MNA عبدالرحمان کانجو، MP زاور حسین کی حمایت، ضلع میں اربوں کے ترقیاتی کام کرائے ہیں۔ 8 فروری کو مسلم لیگ نون کی جیت ہوگی، عبدالرحمان کانجو اور زوار حسین وڑائچ کا خطاب۔ چاہتا ہوں اگلی حکومت 5 سال کے لیے ہو، استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین کی روہی سے گفتگو، کہا حکومت آج گئی یا کل گئی والی بات غلط ہے، حالیہ الیکشن تاریخی ہوگا۔ لودھرا میں ورکر سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہمارے بچوں کا مستقبل اس الیکشن سے جڑا ہے۔ شہری 8 فروری کو اوقاف کے نشان پر مہر لگائیں، NA147 جہانیہ سے امیدوار IPP نوابزادہ ایاز خان کے جلسے سے خطاب، کہا عوام کے مسائل حل کرنا اولین ترجیح ہے، جلسہ کرانے پر محمد اسلم کا مشکور ہوں۔ NA165 بہاولپور میں اعزاز امیدوار سعود مجید کی کارنر میٹنگ، 14 ارب روپے کے ترقیاتی کاموں پر ووٹ ملے گا، چودھری سعود مجید کا کہنا تھا خدمت کر کے ووٹ مانگتا ہوں۔ ہمارے ترقیاتی کام ہماری کامیابی کی نوید ہے، کہروڑ پکا میں مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم تیز، یونین کونسل جہاں بھی واہین میں عبدالرحمان خان کانجو کا جلسہ سے خطاب، کہا آج کے اس جمع غفیر نے میری جیت یقینی بنا دی۔ کوٹ ادو NA180 سے ملک رضا ربانی کی بڑی کامیابی، سابق صدر بار عمر خان نے پیپلز پارٹی کی حمایت کر دی، چانڈیا برادری کی طرف سے روایتی پگڑی بھی پہنائی گئی۔ PP 221 بستی ملوک میں جماعت اسلامی متحرک علاقے کی نامور شخصیات نے میاں عمران کی حمایت کر دی، جلسے میں اہل علاقہ کی کثیر تعداد میں شرکت، امیدوار جماعت اسلامی میاں عمران کا کہنا ہے بلا تفریق عوام کی خدمت کروں گا۔ NA140 کبیروالا میں اعزاز امیدوار عابد امام شاہ کا جلسہ، کانجن برادری سمیت دیگر برادریوں کی سید گروپ میں شمولیت، شرکا نے ہاتھوں کی زنجیر بنا کر کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کیا، سینئر سیاستدان اسد عباس شاہ بھی سید حسین گردیزی گروپ کے لیے مہم چلانے میں مصروف۔ لیا PP 279 امیدوار اطہر مقبول کی پوزیشن مزید مستحکم، کروڑ لال اسین میں سروے میں بھی شہریوں کا فیصلہ اطہر مقبول کے حق میں، 8 فروری کو اطہر مقبول کو ووٹ دینے کا اعلان کر دیا۔ الیکشنی گہما گہمی عروج پر کوٹ مٹھن میں مختلف پارٹیوں کے پیناپلیکسز اویزہ، PP 296 میں کل 18 امیدوار میدان میں، مسلم لیگ نون اور آزاد امیدوار میں اصل مقابلہ متوقع، چشتیہ میں بھی سیاسی جماعتوں کی انتخابی مہم جاری۔ سردی کی وجہ سے نمونیا کے وار جاری، جنوبی پنجاب میں 24 گھنٹے میں بہاولپور وکٹوریہ اسپتال میں 21 بچے رپورٹ، 5 کی حالت تشویشناک، رواں سال مجموعی طور پر نمونیا سے 26 بچے ہلاک ہوئے، 690 متاثرین میں سے 550 سے زائد بچے صحت یاب ہوئے، ملتان کے مختلف اسپتالوں میں 11 مریض رپورٹ۔ ملتان میں پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ کی غفلت یا نااہلی، شہر کے 2 بڑے ترقیاتی منصوبے سست روی کا شکار، 2 سال گزرنے کے بعد بھی نادر آباد فلائی اوور فعال نہ ہو سکا، ٹریفک کی روانی متاثر، راہگیروں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ ریلوے ملتان ڈویژن انتظامیہ کی مبینہ غفلت، ملتان شہر کا ریلوے گراؤنڈ خستہ حالی کا شکار، میدان میں صفائی ہوئے عرصہ دراز گزر گیا، دیگر علاقوں سے میدان کا رخ کرنے والے کھلاڑی مایوس، ادھر خیرپور میں انتظامیہ کی مبینہ نااہلی کے سبب جناح پارک خستہ حالی کا شکار، خوبصورتی کے لیے لگائے گئے پودے خشک ہو گئے۔
سوشل ویلفیئر ملتان میں 1 سال سے خالی سیٹ پر تعینات ڈپٹی ڈائریکٹر نعیم احمد کو ڈویژنل ڈائریکٹر بنا دیا گیا۔ سمیر ستار شعبہ نشہ کے عادی افراد کے انچارج تعینات۔ دوسری جانب ڈسیبلڈ ویب پورٹل فعال نہ ہو سکا، امداد کے منتظر معذور افراد دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور۔ سی پی او ملتان صادق کلی کی زیر صدارت کرائم میٹنگ۔ کینٹ ڈویژن میں جرائم کی صورتحال، پولیس کارکردگی کا جائزہ، قیام امن، بروقت انصاف کی فراہمی بارے ہدایات، ملزموں کی گرفتاری، مال مسروقہ برآمد کرنے کا حکم۔ پنجاب پولیس کی قابلیت کا عالمی سطح پر اعتراف۔ سی پی او وہاڑی محمد عیسیٰ خان عالمی اعزاز کے لیے منتخب۔ 180 ممالک کے پولیس افسروں کی غیر معمولی کارکردگی زیر غور آئی۔ ایوارڈ کمیٹی نے افسران کو ایوارڈ کے لیے شارٹ لسٹ کیا۔ بیرون ملک باہر بھیکاری مافیا ملکی تشخیص کو خراب کرنے لگا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے خواجہ حماد کے مطابق 1 سال میں 129 مقدمات درج ہوئے۔ ہیومن ٹریفکنگ کی سزا 14 سال تک ہے۔ میپکو ملازمین کے اسسٹنٹ آڈٹ آفیسرز کے 15 عہدے پر ترقی۔ محمد وقاص، محمد اعجاز غزن پر حیات اور دیگر ترقی پانے والوں میں شامل۔ خالی اسامی پر تعیناتی کی جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل نرسنگ طاہرہ پروین کا دورہ۔ نرسنگ کالج لیا میں تزئین و آرائش کے کام کا جائزہ۔ کہا نرسنگ کالجز کو بہترین کیا جا رہا ہے، کالج میں کمروں سمیت دیگر ضروریات کو پورا کیا جائے گا۔ اور ملتان میں بچوں کے لیے خوشخبری، شہر کے 3 پارکوں میں جھولے لگانے کا فیصلہ۔ نور الحسن مدنی اور ابن قاسم پارک میں جھولے لگیں گے۔ نیلامی 12 فروری کو پی ایچ اے ہیڈ آفس میں ہوگی۔